أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حاضرین و حضرات، یہ اس دورہ کی تیسری اور آخری نشست ہے. اس نشست میں ہم اسلام کے اہم اصول میں سے تیسرے اصول کو پڑھیں گے، جس کا عنوان ہے معرفت نبی. اس سے پہلے دو اصول ہم پڑھ چکے ہیں، معرفت رب اور معرفت دین، اور ان دونوں اصولوں کو ان کے دلائل کے ساتھ پڑھے ہیں. اب جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں وہ تیسرا اصل ہے، نبی کی معرفت یا کہ نبی کی پہچان. نبی کی معرفت کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ اللہ عز و جل کی عبادت، اللہ عز و جل کی عبادت کا وہی طریقہ مقبول ہے جو طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے. جب تک ہم یہ نہیں جانیں گے ہمارے نبی کون ہے، یا کہ نبی کا مقام کیا ہے، نبی کا مرتبہ کیا ہے، اس وقت تک ہم اللہ عز و جل کی صحیح انداز سے عبادت نہیں کر سکتے. اسی لیے قرآن مجید نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور مرتبہ کو اجاگر کیا اور اس بات پہ زور دیا کہ نبی کی اطاعت ہی در حقیقت اللہ عز و جل کی اطاعت ہے. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، ہم نے کسی رسول کو نہیں بھیجا مگر اس لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم سے. تو گویا کسی کو رسول ماننے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے. قرآن مجید میں اللہ کی اطاعت کے حکم کے ساتھ رسول کی اطاعت کا ذکر ہے، اور بعض جگہ صرف رسول کی اطاعت کا ذکر ہے، اور کہا گیا کہ رسول کی اطاعت در حقیقت اللہ عز و جل کی اطاعت ہے. وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول کی اطاعت کی بلا شبہ اس نے اللہ کی اطاعت کی. جس نے رسول کی اطاعت کی بلا شبہ اس نے اللہ عز و جل کی اطاعت کی. ہر نبی نے اپنے قوم سے یہی کہا، فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ، اللہ سے ڈرو، اس کی عبادت کرو اور میری اطاعت کرو. یعنی اللہ کے سے ڈرنے کا طریقہ وہی ہے جو میں بتلاتا ہوں. یہی تعلیم ہر نبی نے اپنے قوم کو دی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اللہ عز و جل نے واضح انداز سے فرمایا کہ مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. رسول کی اطاعت کی اہمیت کو دیکھیے. قرآن مجید نے یہود سے کہا، یا ان لوگوں سے جو اللہ عز و جل سے محبت کا دعویٰ کرتے تھے، قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو. تم دعویٰ کرتے ہو کہ ہمیں اللہ سے محبت ہے، ٹھیک ہے، اگر دعویٰ ہے تو اس دعویٰ کی دلیل یہ ہے کہ تم نبی کی اطاعت کرتے ہو یا کہ نہیں کرتے ہو. اگر نبی کی اطاعت کرتے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اللہ عز و جل سے محبت کرتے ہو. بلکہ آگے ایک اور بات بتلائی، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، نبی کی اطاعت کرو گے وہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. تو نبی کی جو اطاعت ہے بغیر کسی شرط کے، بغیر کسی مطلق اطاعت ہے، نہ آپ نے کوئی قید لگا سکتے نہ کوئی شرط لگا سکتے کہ میرے موافق ہو تو اطاعت کروں گا، یا ہمارے علاقے کے عادات کے موافق ہو تو اطاعت کروں گا، ورنہ نہیں. نہیں، مطلق نبی کی اطاعت کرنی ہے. اور یہی وہ جذبہ تھا جو صحابہ کرام کے سینوں میں موجود تھا کہ نبی کے اطاعت کو فرض عین سمجھتے تھے. یہی وجہ ہے کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک عورت آئی، اور اس عورت نے ام المومنین سے سوال کیا، اے ام المومنین کیا بات ہے؟
عورت جب ناپاک ہوتی ہے، حیض سے ہوتی ہے، تو نہ وہ نماز پڑھے گی نہ وہ روزہ رکھے گی، لیکن پاک ہونے کے بعد روزہ کے قضا کا حکم دیا جاتا ہے، نماز کے قضا کا کیوں حکم نہیں دیا جاتا؟ جبکہ نماز کا مقام روزے سے بڑھ کر ہے۔ تو ام المومنین نے جواب میں کہا، احروریت انتی، کیا تو حروری عورت ہے، یعنی کہا تیرا تعلق خوارج سے ہے جو دین کو اپنی عقل کے مطابق جانچتے ہیں؟ اس نے کہا نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں، بس ذہن میں ایک سوال آیا، میں نے پوچھ دیا۔ تو ام المومنین جواب میں کہا، ہکذا امرنا، بس ہمیں ایسا ہی حکم دیا گیا ہے، جو حکم ہمیں نبی نے دیا ہے ہم اس کی اطاعت کریں گے۔ تو کہ نبی کی معرفت ضروری ہے، کیوں؟ نبی کی معرفت اس لیے ضروری ہے کہ اللہ کی عبادت کا راستہ نبی کی معرفت سے گزرتا ہے، نبی کے راستے سے گزرتا ہے۔ نبی کے راستے کو چھوڑ کر ہم دیگر راستوں کو اپنا کر یہ سوچیں گے ہم اللہ کی عبادت کریں گے، ہم اللہ کی عبادت نہیں کر سکتے۔ اسی لیے بعض احادیث میں ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ممکن ہے ایک زمانہ آئے تم میں کہ ایک شخص اپنے گاؤں تکیہ پر ٹیک لگائے اور کہے حسبنا، ہمارے لیے کافی ہے جو اللہ کی کتاب میں ہے، جو اس میں ہم حلال پائیں گے وہ حلال، جو حرام پائیں گے ہم حرام۔ کیا ایسی بات نہیں؟ سن لو، جسے رسول نے حرام کیا کما حرم اللہ، یہ ایسا ہی ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ رسول جس چیز کو حرام کیا حقیقت میں یہ وہی ہے کیا جیسا کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے۔ تو یہ اس طریقے سے نبی کی اطاعت کو واجب اور فرض قرار دیا گیا ہے۔ تو نبی کی معرفت میں دو باتیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ نبی کی پہچان کہ ہمارا نبی کون، اور اس کی شخصیت کے تعلق سے معلومات حاصل کرنا۔ دوسری بات یہ ہے کہ نبی نے کیا تعلیم دی، اور تیسری بات یہ ہے کہ نبی کا مقام اور مرتبہ کیا ہے۔ یہ وہ باتیں ہیں جنہیں ہم اس بحث میں پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلی بات، کسی کے بارے میں جاننا ہے تو آپ پوچھیں گے اس کا نام کیا ہے، اس کے باپ کا نام کیا ہے، اس کے دادا کا نام کیا ہے، اس کا خاندان کیا ہے، اس کا قبیلہ کیا ہے، اس کا حسب و نسب کیا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ پوچھیں گے کہ اس کی پیدائش کب ہوئی، کہاں ہوئی، اس کی وفات کب ہوئی، کہاں ہوئی، اس کا بچپنا کیسے گزرا، اس کا لڑکپن کیسے گزرا، تو اس کے زندگی کے بارے میں ایک معلومات حاصل کریں گے۔ اس لیے مولف رحمۃ اللہ نے کتاب کے آغاز میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ معلومات ہمیں دی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد تھا، اور ایک دوسرا نام بھی مشہور ہے احمد، یہ دو نام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور نام ہیں۔ آپ کے والد کا نام عبداللہ، اور آپ کے دادا کا نام عبد المطلب، اور آپ کے پر دادا کا نام ہاشم ہے۔ یہی وہ ہاشم ہیں جن سے نسبت کرتے ہوئے آپ کا خاندان ہاشمی خاندان ہے۔ تو آپ کا نام محمد، والد کا نام عبداللہ، دادا کا نام عبد المطلب، پر دادا کا نام ہاشم، اور ہاشم کے جانب نسبت کرتے ہوئے آپ کے خاندان کا نام ہاشمی خاندان ہے۔ اور اسی سلسلے نسب میں ایک شخص آتا ہے جس کا لقب ہے قریش، تو یہی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قبیلہ قریش سے ہوا۔ تو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہاشمی خاندان کے تھے اور قریش کے قبیلے سے تھے۔ قریش اپنی نسل میں عرب سے ہے، اور عرب کا تعلق کس سے؟ اسماعیل علیہ السلام سے ہے، جو ابراہیم خلیل اللہ کے لڑکے ہیں۔ تو گویا اس طریقے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب ابراہیم علیہ السلام سے ملتا ہے، اور ابراہیم علیہ السلام کا نسب آدم علیہ السلام سے ملتا ہے۔ تو گویا اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے، انسان تھے، اولاد آدم میں تھے۔ تو اس سلسلہ نسب کے ذریعے ایک غلطی کے جانب اشارہ کیا جاتا ہے جو عام طور سے لوگوں میں مشہور ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نور تھے۔ تو گویا آپ نور نہیں تھے، آپ اولاد آدم سے تھے، جو اولاد آدم سے وہ بشر ہیں۔ تو گویا یہ جو بات پھیلائی جا رہی ہے کہ آپ بشر نہیں، آپ نور تھے، تو گویا اس کی ایک معنی میں اس سے تردید ہو گئی ہے۔ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا
کہ آپ کس سے ہیں؟ تو آپ نے کہا اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا، جنات کو آگ سے پیدا کیا، اور آدم کو اس سے پیدا کیا جو تمہارے لیے بیان کیا ہے، یعنی مٹی سے پیدا کیا ہے۔ جب آپ آدم کی اولاد سے ہیں تو اس کا مطلب آپ کی تخلیق بھی مٹی سے ہے، اور آپ بھی کس سے ہیں؟ بشر سے ہیں۔ چونکہ سلسلہ نسب بیان کے ذریعے سے ایک جو غلط اور باطل عقیدہ لوگوں میں پھیلا ہوا ہے کہ آپ نور سے تھے، اس کی جو ہے تردید بھی ہو گئی۔ اب اس کے بعد یہ سوال کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی، ہم آپ کا نام، آپ کے باپ کا نام، آپ کے والد کا نام، آپ کے دادا کا نام، آپ کا خاندان اور آپ کے قبیلے جان لیے۔ اب سوال یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کل عمر کتنی تھی؟ تو کل عمر 63 سال یا اس سے کچھ زائد تھی، 63 سال یا اس سے کچھ زائد تھی۔ تو ان میں سے 40 سال نبوت سے پہلے کی، تو گویا نبوت کی عمر کتنی ہوئی؟ 23 سال۔ تو 23 سال میں 13 سال مکے میں گزارے اور 10 سال مدینہ میں گزارے، تو یہ آپ کی پوری زندگی کا خلاصہ ہے۔ تو 63 سال آپ کی عمر اگر ہے تو 40 سال نبوت سے پہلے کی ہے، اور نبوت کے بعد 23 سال ہے، اور 23 سال میں بھی 13 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں گزارے اور 10 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں گزارے، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو 23 سال آپ کی ہے نبی اور رسول کی حیثیت سے آپ نے گزاری ہے، نبی کی حیثیت سے اور رسول کی حیثیت سے۔ اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ نبی اور رسول میں فرق کیا ہے؟ نبی یا تو نبعن سے ماخوذ ہے یا نبوتن سے ماخوذ ہے۔ اگر نبی کو نبعن سے لیا جائے، نبعن کا معنی اہم خبر، اما یتساءلون عن النبأ العظیم، نبا کا معنی اہم خبر۔ نبی کو نبی اس لیے کہتے ہیں کہ وہ لوگوں کو اہم خبر دیتا ہے، ایسی باتیں جس کا تعلق ان کے نجات سے ہے، ان کی سعادت سے ہے۔ نبی کو نبوتن سے لیا جائے، نبوتن کہتے ہیں اونچے مکان کو، تو نبی بشر ہے، انسان ہے، لیکن انسانوں میں اس کا مقام اونچا ہے کیونکہ اللہ عز و جل نے اسے چن لیا ہے۔ تو یہ نبی یا تو نبعن سے ہے یا پھر نبوتن سے ہے۔ رسول رسالت سے ہے، پیغام، چونکہ رسول اللہ کے جانب سے پیغام پہنچاتا ہے اس لیے اس کو رسول کہتے ہیں۔ یہ ہوا لغوی تحقیق۔ سوال یہ کہ نبی اور رسول میں فرق کیا ہے، اس کو ذہن میں بٹھا لیں کہ نبی وہ ہے، نبی اور رسول دونوں کے جانب وحی کی جاتی ہے، یاد رکھ لیں، نبی اور رسول دونوں کے جانب وحی کی جاتی ہے۔ لیکن نبی وہ ہے جس کو کہا جاتا ہے پہلی شریعت کی تبلیغ کرو، اور رسول جسے کہا جاتا ہے نئی شریعت دی جاتی ہے کہ آپ نئی شریعت کی تبلیغ کرو۔ تو گویا نبی اور رسول دونوں کے جانب وحی کی جاتی ہے، مگر نبی کو کیا کہا جاتا ہے؟ پہلی شریعت کی تبلیغ کرو، جیسا کہ بنو اسرائیل کے اکثر انبیاء، تو ان کو کہا گیا جو پہلی شریعت ہے اس شریعت کی تم کیا کرو؟ تبلیغ کرو۔ اگلی شریعت کی تبلیغ کر رہے تھے، لیکن جو رسول ہوتے ہیں انہیں نئی شریعت دی جاتی ہے یا کئی کتاب دی جاتی ہے، اس کی وہ تبلیغ کرتے ہیں۔ یہ تعریف ایسی صورت میں ہے جبکہ ایک صرف نبی ہو اور ایک صرف کیا ہو؟ رسول ہو۔ اور دوسری تعریف یہ ہے کہ رسول پہلے نبی ہوتا ہے پھر وہ رسول بنتا ہے، کیسے؟ جب اس کے جانب وحی کی گئی اور ابھی تبلیغ کا حکم نہیں دیا گیا وہ ہے نبی، جو ہی تبلیغ کا حکم دیا گیا وہ کیا بن گیا؟ رسول۔ تو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اقرا نازل ہوئی، اقرا بسم ربک الذی خلق، تو آپ کو کیا بنا دیا گیا؟ نبی بنا دیا گیا۔ اس کے تھوڑے دنوں کے بعد جب آپ سے کہا گیا یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر، قم فانذر، کھڑو اور ڈراؤ، تو آپ کو کیا بنا دیا گیا؟ رسول بنا دیا گیا۔ تو بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب غار حرا میں تھے تب اقرا کی آیت نازل ہوئی اور آپ گھبراتے ہوئے آئے، پورے کے پورے واقعہ تفسیر سیرت میں موجود ہے اور احادیث کی کتابوں میں موجود ہے۔ تو آپ گھبرا گئے کہ اور آ کر اپنی بیوی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ میں اپنے آپ پہ ڈرتا ہوں، آج ایسا واقعہ پیش آیا، اس سے پہلے کبھی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا،
تو مجھے لگتا ہے کہ اپنے زندگی سے میں ہاتھ دھو بیٹھوں گا. آپ نے تسلی دی, اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا. آپ صلہ رحمی کرتے ہیں, لوگوں کے بوجھ کو اٹھاتے ہیں, مہمان کی مہمان نوازی کرتے ہیں, مصائب میں آپ کام آتے ہیں, اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. پھر لے گئے کس کے پاس؟ ورقا بن نوفل کے پاس, جن کے پاس آسمانی کتاب کا کچھ علم تھا. جب انہوں نے یہ باتیں ساری سنی, سننے کے بعد کہا آپ کے پاس وہی ناموس فرشتہ آیا ہے جو فرشتہ موسیٰ کے پاس آیا تھا. تو گیا آپ نبی بن گئے, اور ساتھ میں کہا آپ کے قوم آپ سے دشمنی کرے گی, آپ کو نکالے گی. آپ کو تعجب ہوا, جو لوگ میرے راستوں میں اپنی آنکھیں بچھاتے ہیں, جو لوگ میرے فیصلے کے منتظر ہوتے ہیں, جو مجھے امین کہتے ہیں, جو مجھے صادق کہتے ہیں, کیا وہ مجھ سے دشمنی کریں گے, مجھے نکالیں گے؟ او مخرجی یہم, کیا وہ مجھے نکالنے والے ہیں؟ کہا ہاں. جس کسی کے پاس یہ چیز آئی اس کے ساتھ یہی معاملہ ہوا ہے. تو اس کے بعد وہی کا سلسلہ رک گیا. تھوڑے دنوں کے بعد تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر گئے غار حرا کو, یعنی رمضان ختم ہونے کے بعد پھر آپ غار حرا کو گئے اسی شوق کے ساتھ, کیونکہ ایک چیز آئی آپ گھبرا گئے تھے, پھر جب رک گئی تو آپ کے اندر مزید شوق پیدا ہوا, کاش دوبارہ پھر وہ جبرائیل فرشتہ آ جائے. تو جب گئے اور اپنی جو مدت باقی تھی, کیونکہ آپ مکمل رمضان وہاں بیٹھتے تھے, جو مدت باقی تھی پورا کر کے آئے, یوں سمجھو سوال کے آغاز میں ہی یہ واقعہ, نبوت کا واقعہ پیش آیا رمضان میں, اور سوال کے آغاز ہی میں جب دوبارہ آپ گئے اور جو دن باقی تھے وہ پورا کر کے جب آپ غار حرا سے نیچے آئے اور مکہ کی طرف آ رہے ہیں, تو ایسا لگا کوئی چیز آپ کے اوپر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھ اٹھا کر آسمان کی جانب دیکھا, دیکھا وہی جبرائیل ہیں جو آئے تھے, لیکن آسمان و زمین کے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں اور 700 پر ہیں, پورا کا پورا آسمان چھپا ہوا ہے. آپ میں مزید گھبراہٹ تاری ہوئی, ڈر ہوا کہیں آپ پر گرنے پڑے. آپ جھکتے رہے جھکتے رہے, یہاں تک آپ زمین پر لگ گئے, اور اسے انداز سے آپ گھر آئے اور کپ کپی تاری ہو گئی, اور کہا زمیلونی زمیلونی, دسیرونی دسیرونی, چادر اڑا دو چادر اڑا دو. جو ہی چادر اڑایا گیا یہ وہی نازل ہوئی, یا ایھا المدثر, اے چادر اوڑھنے والے, قم فانذر, کھڑے ہو جا اور ڈرا. تو یہاں سے آپ کو کیا بنا دیا گیا؟ رسول بنا دیا گیا. تو گیا یہیں سے مؤلف نے کہا نبی بی قرا و ارسلا بی المدثر, آپ کو نبی بنایا گیا اقرا کے ذریعے سے, یعنی اقرا بسم ربک الذی خلق, یہ آیت جب نازل ہوئی تو آپ کو نبی بنا دیا گیا. اور جب یا ایھا المدثر قم فانذر آیت نازل ہوئی تو آپ کیا بن گئے؟ رسول بن گئے. سمجھو بس ایک دو ہفتے کے اندر ہی نبی, پھر اس کے ساتھ کیا بنا دیے گئے؟ رسول بنا دیے گئے. تو ہو گئی بات نبوت اور رسالت کی. پھر آپ کے بارے میں مزید معلومات ہے کہ آپ کی پیدائش کہاں ہوئی, وفات کہاں ہوئی. تو پیدائش مکے میں ہوئی, پھر آپ مکے سے مدینہ آپ نے ہجرت کی, اور پھر مدینہ ہی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وفات ہوئی. تو اس طریقے سے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک خاکہ ہے. یہ خاکہ ہمیں بتاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے, اور اللہ عز و جل نے آپ کو نبوت اور رسالت کے لیے چن لیا تھا, جیسا کہ اگلے انبیاء کو رسالت اور نبوت کے لیے چن لیا تھا. اب اس کے بعد آئیے اس بات کی جانب کہ آپ کی دعوت کیا تھی. تو نبی کے بارے میں ایک معلومات, ایک اجمالی تعارف حاصل ہوا. اب یہ دیکھنا اہم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا کیوں گیا تھا, کس مقصد کے تحت. تو آپ کو جو بھیجا گیا تھا تو وہ مقصد وہی ہے جو سورہ مدثر میں بیان کیا گیا, قوم فانذر, ڈرانے کے لیے, تنبیہ کرنے کے لیے, شرک سے ڈرانے کے لیے, اور اللہ کی بڑائی قائم کرنے کے لیے آپ کو بھیجا گیا تھا. قم فانذر و ربک فکبر, تو شرک سے ڈرانے اور اللہ کی بڑائی قائم کرنے کے لیے آپ کو بھیجا گیا تھا. تو اس ساتھ میں آپ کو کئی حکم دی گئی, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بنیادی مقصد کا بعثت کا شرک سے ڈرانا اور توحید کی دعوت دینا. تو یہاں پر مولوی رحمہ اللہ ایک منہجی بات بتلاتے ہیں کہ آج لوگ اس چیز کو چھوڑ دیے. لوگ جو دعوت کا کام کرتے ہیں تو دعوت کے کام میں توحید کو چھوڑ دیتے ہیں, یا کہ شرک کو چھوڑ دیتے ہیں, اور کہتے ہیں
دعوت میں توحید کا ذکر کریں گے، شرک کا ذکر کریں گے، اختلاف ہو جائیں گے. پہلے ہم کو چاہیے فضائل بیان کریں، لوگوں کو جمع کریں تو گیا ایسی باتیں کہ جس میں لوگ جمع ہو جائیں. نہیں، یہ منہج ہے نبیوں کا کہ بات کے آغاز کس سے کریں؟ آپ توحید سے کریں. آپ اپنی بات کا آغاز، دعوت کا آغاز کس سے کریں؟ شرک سے، ڈرانے سے کریں. یہی نبیوں کا منہج ہے. اور جتنے انبیاء گزرے ہیں سبوں کی پہلی دعوت یہ تھی، ما لکم من الہ غیرہ، وعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، عبادت کرو اللہ کی، اللہ کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں ہے. تو یا یہاں ایک منہج ہی غلطی سے اشارہ کرتے ہیں. تو آج دیکھیں گے آپ، توحید کو چھوڑ دیا گیا ہے، شرک کا ذکر ہی نہیں آتا ہے. اس کے علاوہ دیگر باتیں کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو جمع کیا جائے. نہیں، بنیاد ہونی چاہیے کس سے؟ توحید سے، اور شرک سے، ڈرانے سے. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب بھیجے کدھر؟ یمن کی جانب. کیا کہا؟ کہ سب سے پہلی بات جس کے جانب تم لوگوں کو بلاؤ گے کیا ہونی چاہیے؟ لا الہ الا اللہ کی گواہی. یا ان کو بلاؤ اس بات کی جانب کہ وہ اللہ کی توحید کو اپنائیں. جب اس کو مان لیے پھر نماز، پھر زکوٰۃ، اس کا حکم دو. تو کیا پہلی چیز جو ہونی چاہیے؟ عقیدے کی اصلاح. پہلی چیز ہونی چاہیے توحید کو اپنا لیں. یقین جانیے اگر انسان توحید کو اپنا لیتا ہے، توحید مضبوطی کے ساتھ اس کے قلب میں راسخ ہو جاتی ہے، پھر دنیا کی کوئی طاقت اسے ہلا نہیں سکتی ہے. اس کے زندگی کے اندر ایک عجیب انقلاب اور تبدیلی آتی ہے. آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچزاد بھائی عبداللہ ابن عباس کو توحید کی تعلیم دی اور کہا، احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجید تجاہک، اللہ کے حکم کی حفاظت کرو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا، اللہ کے حکم کی حفاظت کرو اسے اپنے سامنے پاؤ گے زندگی کے ہر مسائل میں، اسے سامنے پاؤ. اس کے بعد واعلم ان الامت لو استمعت، ساری کی ساری امت جمع ہو جائے تمہیں نفع پہنچانے کے لیے، اتنا ہی نفع پہنچا سکتے ہیں جتنا اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے. ساری کی ساری امت مل کر آپ کو نقصان پہنچانا چاہیں، اتنا ہی پہنچا سکتے ہیں جتنا اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے. یہ اگر توحید سینے میں جمع ہو جائے کہ معبود ایک ہے، وہ اللہ عز و جل ہے، کائنات کی تدبیر کرنے والی ذات ایک ہی ہے اور وہ اللہ عز و جل ہے، تو انسان ہر حالت میں خوش و خرم ہو کر جیتا ہے. وہ حدیث یاد آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کے اوصاف بیان کرتے ہوئے کہا کہ مومن کے حال یہ ہے کہ مومن کو اگر تکلیف پہنچتی ہے تو کیا کرتا ہے؟ صبر کرتا ہے. مومن کو اگر خوشی پہنچتی ہے تب بھی کیا کرتا ہے؟ شکر کرتا ہے. ہر حال میں مومن صبر اور شکر کے درمیان میں ہوتا ہے. وَلَيْسَ ذَلِكَ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ، مومن کے علاوہ یہ چیز کسی کو حاصل نہیں ہے. تو یہ وہ چیز ہے جو آپ کو توحید سے آتی ہے. تو گویا سب سے پہلی چیز کیا ہونی چاہیے؟ توحید ہونی چاہیے. انسان جب توحید کو اپنا لے پھر ہر چیز جاری رکھنا اس کے لیے آسان، تختے سے اوپر کپڑا پہننا اس کے لیے آسان، برقع پہننا اس کے لیے آسان، حجاب استعمال کرنا اس کے لیے آسان، نقاب اور حجاب پہننا اس کے لیے آسان، ہر چیز اس کے لیے آسان. دنیا والے ایک راستے میں ہوتے ہیں، وہ دوسرے راستے میں ہوتا ہے، کیونکہ اس کے سینے میں توحید آ گئی ہے. وہ لوگوں کو خوش کرنا نہیں چاہتا، وہ کسے؟ اپنے خالق کو خوش کرنا چاہتا ہے. تو اسی لیے ہونا یہ چاہیے ہمارے سلیبس میں، ہماری تعلیم میں، بچوں کو پہلی تعلیم توحید کی دیں. اسلاف کے بارے میں آتا ہے، جب بچے بڑے ہو جاتے تھے بولنے لگتے تھے، سکھاتے تھے، قل آمنت باللہ، کہہ دے کہ میں اللہ پر ایمان لایا اور طاغوت کا میں نے انکار کیا. تو پہلی چیز کیا ہے؟ توحید، اور شرک کا انکار. تو گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد کیا تھا؟ توحید کی دعوت اور شرک کا انکار. یہ چیز، اور یہ چیز صرف یہ نہیں کہ شروع میں رہی، بلکہ اس پر آپ نے مکے میں کل 10 سال گزار دیے. اس کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں تھی. 10 سال کی مدت میں صرف توحید اور شرک کا انکار، اور ساتھ میں کچھ اخلاقی باتیں تھیں. اسی لیے آپ دیکھیں گے، اور 10 سال کے بعد پھر نماز کی فرضیت نازل ہوئی، اور اس طریقے سے 13 سال تک توحید، شرک کا انکار اور نماز، جماعت کے ساتھ نہیں تھی، فرضیت نازل ہوئی تھی،
لوگ چھپ کر غار وغیرہ میں تنہائی میں نماز پڑھتے تھے. 13 سال اسی میں گزر گئے. اسی لیے ہرقل روم کے پاس جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خط پہنچا تو اس نے کہا دیکھو عرب کے کسی قافلے کو بلاؤ, اس نبی کی معرفت حاصل کرتے ہیں کہ نبی سچا ہے یا جھوٹا ہے. تو ہرقل روم کے پاس ایک قافلہ کو لایا گیا جس کے سردار ابو سفیان تھے, ابھی وہ اسلام نہیں لائے تھے. ہرقل نے کیا کہا, ابو سفیان کو سامنے رکھا, قافلہ والوں کو ان کے پیچھے رکھا, ترجمان سے کہا اس سے کہو میں ایک سوال کرنے والا ہوں اور وہ مجھے جواب دیں گے, اگر یہ جھوٹ کہتے ہیں پیچھے والے سے کہو کہ اشارہ کر لیں کہ جھوٹ بول رہا ہے. ابو سفیان کہتے ہیں کہ مجھے بہت ڈر لگا, میرے لوگ پیچھے کھڑے ہیں, اگر کہہ دیں میری کسی بات کو کس نے جھوٹ کہا ہے عرب میں یہ بات پھیل جائے گی کہ ابو سفیان نے جھوٹ کہا ہے, تو اس لیے میں بہت بچ بچ کر جو جواب دیا تاکہ کہیں کوئی بات جھوٹی بات نہ ہو. بس ایک بار کچھ موقع ملا تو میں نے نبی کے خلاف کہہ دیا. تو اس میں جو سوال کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب کے بارے میں, آبا اور اجداد کے بارے میں, کیا کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے, کیا کوئی بادشاہ گزرا ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں, آخر میں ایک سوال کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے بارے میں, یہ نبی تمہیں کن باتوں کی دعوت دیتا ہے. تو ابو سفیان نے اس موقع پر کہا کہ یہ ہمیں اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں اور آبا اور اجداد کے طریقے کو چھوڑ دیں. دو باتیں ہوئیں, اللہ کی عبادت کریں وحدہ تنہا اللہ کی عبادت کریں اور شرک کو اور آبا اور اجداد کے طریقے کو چھوڑ دیں. تو گویا توحید اور شرک دونوں کی دعوت آپ نے دی, توحید کی دعوت اور شرک کے انکار کی دعوت دی, اور ساتھ میں کہا یا امر النبی صدقی وصیلتی والعفاف, یہ ہمیں سچائی صلہ رحمی اور پاک دامنی کا بھی ہمیں حکم دیتے ہیں. وہ شروع سے ہی توحید کے ساتھ میں شرک کا انکار بھی رہا اور ساتھ میں اخلاق کی تعلیم رہی. اس لیے بعض اہل علم نے بہت اچھی بات کہی کہ توحید جیسے بلڈنگ کی ایک اساس ہے تو توحید اسلام کے اساس ہے, تو اس اساس دو اینٹ کے بیچ میں گارے رکھتے ہیں یہ اخلاق, اخلاق دونوں اینٹ کو جوڑتا ہے. تو گویا اس طریقے سے توحید اساس اور اساس کے بیچ میں جو گارے کا کام کرتا ہے جوڑنے کا کام وہ ہے اخلاق. تو گویا توحید پیش کرنے والوں کو چاہیے اچھے اخلاق کا مظاہرہ کریں, اور افسوس کی بات یہ ہے توحید پیش کرنے والے, شرک پر نکیر کرنے والے جب اچھے اخلاق پیش نہیں کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں لوگ توحید کو قبول نہیں کر رہے ہیں. توحید انسانی فطرت میں ہے, توحید ہی اصل ہے, شرک بعد میں طاری ہوا ہے. تو انسان اپنی فطرت کے لحاظ سے توحید کو اپناتا ہے, اسی لیے ہمیں چاہیے توحید کی دعوت حسن اخلاق سے کریں اور اچھے انداز سے توحید کو ہم لوگوں کے سامنے پیش کریں, کیونکہ انسان اپنی فطرت میں توحید پر پیدا کیا گیا ہے. کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر ایک کی پیدائش فطرت پر ہے, اس کے ماں باپ اسے یہودی بناتے ہیں یا نصرانی یا مجوسی بناتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا کس میں, توحید پر. عالم ازل میں سارے روح کو جمع کر کے اللہ نے پوچھا تھا الست بربکم, سب نے کیا کہا تھا بلا, تو ہمارا رب ہے, ہم اس کو بھول گئے. کیونکہ توحید انسان کی فطرت میں ہے, بس پیش کرنے کا طریقہ ہونا چاہیے اگر صحیح انداز سے اس کو پیش کیا جائے, بلکہ وہی طریقہ جو قرآن نے پیش کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ربوبیت کو الوہیت کے لیے پیش دلیل کے طور پر پیش کیا ہے, اگر اس کو پیش کیا جائے تو انسان بڑی آسانی کے ساتھ توحید کو قبول کر سکتا ہے. تو گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال تک توحید کی جانب دعوت دیتے رہے. 10 برس کے بعد آپ کو آسمان کی سیر کرائی گئی جس کو معراج کہا جاتا ہے, 5 وقت کی نماز فرض ہوئی. تو مکے میں بقیہ 3 سال توحید کے ساتھ نماز بھی شامل ہو گئی. اس کے بعد کیا ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ کی جانب ہجرت کا حکم دیا گیا. اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہجرت کسے کہتے ہیں. اب آپ کمانے کے لیے یہاں سے کویت گئے تو کیا اس کو ہجرت کہیں گے؟ نہیں, ہجرت کا مطلب بلد کفر سے بلد اسلام کو جانا, اسلام کے شعائر کو انجام دینے کے لیے. 3 باتیں ہیں, جائیں کس سے؟ بلد کفر سے. کدھر جائیں؟ بلد اسلام کو. کیوں جائیں؟ بلد کفر میں اذان کی اجازت نہیں ہے, بلد کفر میں نماز کی اجازت نہیں ہے, آپ اسلام کو قائم کرنے کے لیے بلد اسلام کو جاتے ہیں. تو گویا اگر آپ بلد
اسلام کو اس لیے جاتے ہیں کاروبار کریں نوکری کریں, اس کا نام ہجرت نہیں ہے. تو بلد کفر سے بلد اسلام کو جائیں کس کے لیے؟ دین کو قائم کرنے کے لیے, اسلام کے شاعر کو قائم کرنے کے لیے, اسی کا نام جو ہے ہجرت ہے. اور یہ ہجرت تا قیامت ہے. ایک اشکال آتا ہے, ایک حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا ہجرت بعد الفتح, فتح کے بعد ہجرت نہیں ہے, جبکہ یہاں ہے کہ تا قیامت ہجرت ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ مکے سے جو ہجرت ہو رہی تھی مدینہ کی جانب, فتح مکہ کے بعد ختم ہو گئی. فتح مکہ کے بعد مکہ کیا ہو گیا؟ اسلامی شہر ہو گیا ہے. تو اب مکے سے جو لوگ مدینہ جا رہے تھے ہجرت کے لیے, تو وہ فتح مکہ سے پہلے تک تھا. جب مکہ فتح ہو گیا تو مکہ کس میں داخل ہو گیا؟ اسلام کے آغوش میں داخل ہو گیا. اب لا ہجرت بعد الفتح, لا ہجرت من مکہ بعد الفتح, مکہ سے ہجرت اب نہیں ہے فتح مکہ کے بعد, مگر تا قیامت جو ہے ہجرت کا سلسلہ جاری ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے ہجرت کا سلسلہ بند نہیں ہوگا جب تک توبہ کا دروازہ بند نہیں ہو جائے, اور توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوگا جب تک سورج مغرب سے طلوع نہیں ہو جائے. تو تا قیامت ہجرت کا سلسلہ جاری ہے. تو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال نبوت سے پہلے گزارے, نبوت کے بعد نبوت اور رسالت میں آپ مکے میں 13 سال رہے, 10 سال تک صرف توحید کی دعوت دیتے رہے بعض اخلاقیات کے ساتھ, پھر 10 سال کے بعد توحید کے ساتھ آپ کس کی دعوت دیے؟ نماز کی بھی دعوت دی, نماز بھی پڑھی جانے لگی. اس کے بعد آپ کہاں آئے؟ مدینہ آئے ہجرت کر کے. تو مدینہ آنے کے بعد 10 سال رہے, یہ 10 سال میں پوری کی پوری شریعت نازل کی گئی. تو اندازہ لگائیے مکے میں توحید پر جو تربیت ہوئی تھی, تو 10 سال میں پوری شریعت پر عمل کرنا ان کے لیے آسان ہو گیا. تو وہ جب توحید سینے میں آ جائے, اب اس کے بعد جو بھی حکم آئے انسان اسے قبول کرتا ہوا جاتا ہے. توحید ہی مضبوط نہ ہو, اب نماز بھی بھاری ہے, روزہ بھی بھاری ہے, حج بھی بھاری ہے, انسان ہیلے بہانے تلاش کرتا رہتا ہے. تو اس لیے پہلے توحید پر کام کیجئے, توحید اگر مضبوط ہو جائے پھر ہر چیز کو اپنانا انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے. اسی لیے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں اپنے سکونت کے بعد اسلام کے بقیہ قوانین, زکوٰۃ, روزہ, حج, اذان, جہاد, امر بالمعروف نہی عن المنکر کا حکم دیا, ان امور پر 10 سال صرف کیے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے, مگر آپ کا دین باقی رہ گیا. تو یہاں یہ بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں کتنے سال رہے؟ 10 سال رہے. تو 10 سال میں پوری شریعت آ گئی اور آپ دنیا سے وفات پا گئے, دنیا سے چلے گئے. تو کیا آپ کے ساتھ دین گیا؟ نہیں, بلکہ آپ کا دین باقی رہا. تو اس میں اشارہ کر رہے ہیں ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول کی جانب, جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی, اور وفات کے بعد بہت کچھ مسلمان پریشان بھی تھے, ہوتا ہے عین وقت پہ پریشان ہو جاتے ہیں لوگ. تو اس موقع پر کچھ لوگ بولے کہ نہیں, بس آپ گئے ہیں پھر واپس آ جائیں گے. کچھ لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. اتنے میں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آپ کے چادر کو آپ کے چہرے سے اٹھایا, اور یقین ہو گیا کہ آپ کو موت ہو چکی ہے. تو آپ کی پیشانی کا بوسہ لیے اور کہے میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں, اللہ آپ پر 2 موت کو جمع نہیں کرے گا. پھر لوگوں کے پاس آئے, لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور پریشان تھے, اس آیت کی تلاوت کی, وما محمد الا رسول, محمد تو صرف رسول ہیں اور ان سے پہلے بھی رسول گزر چکے ہیں, مطلب جیسے ان رسولوں کو موت آئی ہے ایسے انہیں بھی موت آئے گی. اس کے بعد افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم, کیا اگر یہ نبی مر جائیں یا کہ قتل کر دیا جائیں یا شہید ہو جائیں, تم اپنے پاؤں کے بر پلٹ جاؤ گے؟ اس کے بعد دیکھے کہ جو ایسا کام کرے گا وہ اپنا نقصان اٹھائے گا. اس آیت کو تلاوت کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اعلان کیا, الا سن لو, من کان یعبد محمدن, آج تک جو محمد کی عبادت کر رہا تھا, فإن محمدا قد مات, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یقینی طور پر موت آ چکی ہے. ومن کان یعبد اللہ, اور جو آج تک اللہ کی عبادت کر رہا تھا وہ جان لے کہ اللہ تعالیٰ زندہ ہے, اسے موت نہیں آئے گی. تو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے مگر آپ کا دین باقی رہ گیا. اس میں مؤلف رحمہ اللہ نے اس واقعے کی جانب اشارہ کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کام کے لیے بھیجا گیا تھا, جب وہ کام مکمل ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے رخصت کر دیا گیا, کیونکہ آپ کا کام اور جو ڈیوٹی تھی
وہ آپ کے مکمل ہو گئے. اسی لیے جب وہ آیت نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم, جب آپ حجت الوداع کے موقع پر تھے, پھر جب آپ مینا آئے تو مینا آنے کے بعد جو ہے کنکری ماری, پھر لوگوں سے خطبہ دیا, تو وہاں آیت نازل ہوئی اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی مدد آ گئی اور مکہ فتح ہو گیا اور آپ لوگوں کو دیکھ لیے کہ جوگ درجوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں, اب آپ اللہ کی تسبیح بیان کیجئے, حمد بیان کیجئے اور اللہ سے مغفرت طلب کیجئے. ابو بکر صدیق رونے لگے, لوگوں نے کہا اس بوڑھے کو کیا ہو گیا رو رہے ہیں, اس میں تو خوشی کی بات ہے جب مکہ فتح ہو جائے اللہ کی مدد آ جائے تو آپ اللہ کی تسبیح بیان کرو, حمد بیان کرو, استغفار کرو. جب بعد میں لوگوں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا, آپ کی وفات ہو گئی, لوگوں نے کہا کان ابو بکر علمنا, ابو بکر ہمیں سب سے زیادہ علم والے تھے. وہ کیسے؟ ابو بکر صدیق نے اندازہ لگایا کہ کہا گیا اب مدد آ چکی ہے اللہ کی, مکہ فتح ہو چکا, لوگ اسلام میں جوگ درجوگ داخل ہو گئے, مطلب آپ کا کام ختم ہو چکا ہے, اب آپ اپنے رب سے ملنے کی تیاری کیجئے. رب سے ملنے کی تیاری ایسے کثرت سے سبحان اللہ, کثرت سے الحمدللہ, کثرت سے اللہ اکبر آپ کہیے, یہ اللہ تعالیٰ سے ملنے کی تیاری ہے. ام المؤمنین عائشہ یہ کہتی ہیں کہ اس کے بعد آپ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے زبان پر یہی تھے سبحانک اللہم بحمدک اللہم اغفر لی, اللہ تیری پاکی ہو, تیرا حمد ہو, تو مجھے بخش دے. تو گویا اور ہر عبادت کے آخر میں استغفار کا حکم دیا گیا ہے, اب نماز پڑھ لیں اس بعد استغفر اللہ کہتے ہیں, تو گویا آپ کی عمر شریف بھی ختم ہو رہی ہے, اب آپ کیا کیجئے؟ استغفار کیجئے. تو گویا اس طریقے سے گویا آپ نے غیر محسوس طور پر بتا دیا تھا کہ میری وفات ہونے والی ہے. تو گویا اس طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے دین کو پہنچا دیا اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. آپ کی وفات تو ہو گئی لیکن آپ کا دین باقی ہے. یہاں پر ایک بات یہ ہے, مولف رحم اللہ نے پوچھا ہے کہ آپ کی وفات کی دلیل یہ ہے انکا میت و انہم میتون, کہ آپ میت ہیں اور وہ بھی میت ہیں, یعنی آپ بھی مرنے والے ہیں اور یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں. تو یہاں پر ایک باطل عقیدے کی جانب اشارہ کیا گیا ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت ہوئی یہ نہیں کہنا چاہیے, آپ پردہ فرما گئے. اب جو بھی لفظ کہو, موت کا مطلب کیا ہے؟ جسم سے روح کا نکلنا, تو جسم سے روح کا نکلنا اس کا نام موت ہے. اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے موت کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے, جبکہ قرآن نے خود کہا انکا میت, بے شک آپ میت ہیں. قرآن جب آپ کو میت کہتا ہے ہم کیوں نہیں کہیں کہ آپ میت ہیں؟ بعض کہتے ہیں بے ادبی ہے, غلط بات ہے. تو اصل میں غلط جو عقیدہ ہے, جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاضر سمجھتے ہیں, آپ کو ناظر سمجھتے ہیں, اپنے مجلسوں میں جو بدعت کی مجلسیں ہیں ان میں شریک کرواتے ہیں, اور یہ انہی عقیدے کی وجہ سے کہا ہے, کہتے ہیں کہ آپ کے لیے موت نہیں, جبکہ قرآن نے کیا کہا انکا میتن, کہ آپ مرنے والے ہیں. تو قرآن نے آپ کے جانب موت کی نسبت کی ہے, تو لہذا ہمارا عقیدہ یہی ہے جیسا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا, اللہ آپ پر دو موت کو جمع نہیں کرے گا, جو موت اللہ نے لکھ دیا تھا وہ موت آپ کو آ گئی ہے. تو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کی وفات ہو چکی ہے اور آپ کی موت آ چکی ہے. اب یہاں کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاکہ بیان کرنے کے بعد پہلے بتایا کہ آپ کے بعثت کا مقصد کیا تھا, یعنی توحید شرک کا انکار. اب یہ کہہ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو کس چیز کی رہنمائی کی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو کی رہنمائی ہر خیر کے جانب کی اور ہر شر سے روکا. ہر خیر کے جانب رہنمائی کی, اور خیر میں سب سے بڑا خیر کیا ہے؟ توحید. ہر شر سے روکا, اور شر میں سب سے بڑا شر کیا ہے؟ شرک ہے. تو گویا یہ آپ کی پوری دعوت کا خلاصہ ہے, ہر خیر کی آپ نے دعوت دی اور سب سے بڑا خیر توحید, ہر شر سے روکا اور سب سے بڑا شر کیا ہے؟ شرک ہے. تو یہ آپ کی دعوت کا خلاصہ. اب ایک سوال یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کیا صرف عرب کے لیے تھی؟ کیا صرف آپ کے زندگی کے لیے تھی؟ تو کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ساری انسانیت کے جانب رسول بنا کر بھیجا, اور پھر انسانوں کے ساتھ جنات کے جانب بھی, اور
آپ کو مکمل دین دیا. دو باتیں ہوئی, آپ سارے انسانیت کے لیے رسول تھے اور انسانیت کے ساتھ جنات کے لیے بھی رسول تھے. پھر تیسری بات ہے, آپ کو مکمل دین دیا گیا ہے. ان باتوں میں کس جانب اشارہ ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف عرب نہیں, عرب و عجم سارے عالم کے لیے رسول تھے. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, کہہ دیجئے لوگوں میں تم سب کے جانب اللہ کا رسول ہوں. یہ پہلی بات. دوسری بات, آپ کو مکمل دین دیا گیا, اس میں اس جانب اشارہ ہے اب آپ کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے. آپ کو جو مکمل دین دیا گیا ہے اس کا مطلب آپ کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے, تو گویا آپ سارے عالم کے جانب رسول ہیں اور آپ تا قیامت بھی رسول ہیں. دو باتیں ہیں, آپ سارے عالم کے جانب رسول ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تا قیامت رسول ہیں. تو گویا آپ صرف عرب کے لیے نہیں, آپ عرب کے لیے بھی, عجم کے لیے بھی, تو آپ حجاز کے لیے بھی, اور آپ دنیا کے ہر خطے کے لیے رسول ہیں. تو گویا دنیا میں جتنے لوگ موجود ہیں, چاہے وہ یہودی ہو, چاہے نصرانی ہو, چاہے وہ ہندو مذہب سے تعلق رکھتے ہوں, چاہے وہ جین سے ہو, چاہے وہ بدھ سے ہوں, سب کے لیے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, فوالذی نفسی بیدی, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, لا یسمع بی احد من ہذہ الامہ, اس امت کا کوئی بھی فرد میرے بارے میں سن لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول بن کر آئے ہیں, چاہے یہودی ہو یا ایک نصرانی ہو, پھر مجھ پر ایمان نہ لائے تو کس میں ہے؟ جہنمی ہے. تو گویا ہاں, دو باتیں ہیں. پہلی بات یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سارے عالم کے جانب رسول ہیں, اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو مکمل دین دیا گیا, اس کا مطلب تا قیامت اب کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے. تو دو باتیں مؤلف نے بتلائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سارے عالم کے جانب رسول ہیں, اور دوسری بات ہے اب آپ کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے, اور عیسیٰ علیہ السلام آخری دور میں نازل ہوں گے, آپ کی امتی کی حیثیت سے کوئی الگ سے شریعت لے کر نہیں آئیں گے. تو الیوم اکملت لکم دینکم, آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا. تو مکمل دین کا مطلب کیا ہے؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا, مکمل دین کا مطلب یہ ہے, لا یحتاجون معہ الی زیادۃ ابدا, اب اس دین کے بعد کسی اور دین کی ضرورت نہیں ہوگی. اور اتممت علیکم نعمتی, اب اس نعمت میں کچھ کمی نہیں کروں گا. اسلام سے راضی ہو گیا, اب میں اس سے ناراض نہیں ہوگا. یہ ایک عظیم نعمت تھی. اسی لیے ایک یہودی عالم کے بارے میں آتا ہے کہ وہ امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے, کہا, انکم تقرؤون آیۃ فی کتابکم, تم اپنی کتاب میں ایک آیت پڑھتے ہو, اگر ہم یہودیوں پر وہ آیت نازل ہوتی تو ہم دیکھتے کس روز یہ آیت نازل ہوئی ہے, کس گھڑی میں آیت نازل ہوئی ہے, کس جگہ آیت نازل ہوئی ہے, ہم اس جگہ کو, اس دن کو جشن کا دن منا لیتے. کیونکہ اگلی شریعتیں نامکمل تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکمل شریعت دی گئی ہے. تو اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہاں, میں جانتا ہوں کس روز یہ آیت نازل ہوئی. یہ آیت عرفہ کے دن نازل ہوئی, عصر کے وقت میں, جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرفات کے میدان میں تھے, اور وہ جمعہ کا بھی دن تھا. کہتے ہیں الحمدللہ, جمعہ کے روز سارے کے سارے مسلمان اپنے علاقے کے مسجد میں جمع ہوتے ہیں, اور عرفہ کے دن حجاز میدان عرفات میں جمع ہوتے ہیں. تو گویا ہر حیثیت سے ہمارے لیے یہ جمع ہونے کے دن ہے. الگ سے ہم کو نئی بدعت ایجاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو گویا ایک مکمل دین جو دیا گیا ہے, یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے اس امت پر کہ اللہ عز و جل نے مکمل دین دیا. اب اندازہ لگائیے شریعت کے نصوص کتنے ہیں, لیکن نئے نئے کتنے مسائل آ رہے ہیں. جتنے نئے نئے مسائل آ رہے ہیں سب کا جواب کس میں ہے؟ قرآن اور حدیث میں ہے, انہی نصوص میں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی بار حج کیا ہے, لیکن اس کے بعد حج کے کتنے مسائل آتے ہوں گے. اسی ایک حج میں حج کے سارے مسائل کا جواب ہے. تو گویا یہ ایک ایسا دین ہے کہ جس میں ایسے اصول بتلائے گئے ہیں کہ قیامت تک آنے والے سارے کے سارے مسائل کا حل آپ کو کس میں ملے گا؟ اس دین کے اندر آپ کو ملے گا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وما کان ربک نسیا,
تیرے رب نے کسی چیز کو بھولا نہیں ہے. ما فرطنا فی الکتاب من شیء، ہم نے اس کتاب میں کسی چیز کو چھوڑا ہی نہیں ہے، ساری کی ساری باتیں اس میں جو ہیں موجود ہیں. کچھ لوگ جو ہے مذاق کرنے لگے، بطور مذاق کے ایک عالم سے پوچھے کہ آپ کہتے ہیں کہ آپ کے دین میں ساری چیزیں موجود ہیں، تو پھر بتاؤ کہ روٹی پکانے کا ذکر کہاں ہے، کہ روٹی کیسے بنایا جائے؟ کہا وہ بھی موجود ہے. کہا کیسے موجود ہے؟ کہا اللہ نے فرمایا فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، اگر نہیں جانتے ہو تو جاننے والے سے پوچھو. تو گیا ہمارے قرآن میں سارے مسائل موجود ہیں، سارے مسائل کے حل موجود ہیں. تو الغرض کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس فقرے کے اندر مؤلف رحمہ اللہ نے ایک بات یہ بتائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سارے عالم کے لیے رسول ہیں، اور دوسری بات کیا بتائی کہ تا قیامت آپ صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں. تو کیونکہ نبوت کی ضرورت کب ہوتی ہے؟ جب پہلی والی نبوت میں نقص ہو، ابھی کامل ہے، اور دوسری پہلی والی نبوت میں تبدیلی تغییر ہو، اور اللہ عز و جل نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی حفاظت کی ذمہ داری لے لی ہے. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، آج بھی شریعت اسی شکل میں موجود ہے جس شکل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی. لوگوں نے بہت کوشش کی بدل لیا جائے، مختلف فرقے بنے، مختلف جماعتیں بنی، لیکن آج بھی شریعت اسی شکل میں موجود ہے جس شکل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی. بعض کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ ایک یہودی عالم نے آزمانے کے لیے کہ اس دین کی حفاظت ہوئی ہے، تو اس نے کیا کیا، توریت کو لیا، انجیل کو لیا، قرآن کو لیا، تو توریت کو کچھ بدل دیا، انجیل کو کچھ بدلا اپنی طرف سے، قرآن بھی بدلا، اور ایک اچھے انداز سے کتابت کی، خطاط تھا، اس کو لے کر پیش کیا یہودی علماء کے پاس، ہاتھوں ہاتھ لے لیے، بہت اچھا نسخہ آیا ہے، اور نصارہ نے بھی ہاتھ ہاتھ لیا کہ بہت اچھا نسخہ ہے. جب مسلمانوں کے سامنے قرآن پیش کیا، ان علماء نے دیکھا تبدیل اٹھا کے پھینک دیا، کہا نہیں یہ نہیں چاہیے ہم کو. تو گویا اس سے اس کو یقین ہو گیا کہ واقعتاً اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ عز و جل نے اپنے اوپر لے لی ہے. اس لیے کہ اگلی شریعتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا بِمَا اسْتُحْفِظُوا مِنْ کتاب اللہ، اللہ کے کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری ان کے علماء پر دی گئی تھی، اس لیے تبدیلی ہو گئی. قرآن کے بارے میں کہا نہیں، ہم نے نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. ہارون رشید کے بارے میں ایک واقعہ پیش آتا ہے کہ ہارون رشید کے زمانے میں ایک زندیق کو لایا گیا، کہا گیا اس کو سولی پہ لٹکا دو. اس نے اپنے بچاؤ کے لیے کہا ٹھیک ہے آپ مجھے سولی پہ لٹکا دو، لیکن یاد رکھ لو میں نے آپ کے دین میں تبدیلی کر دی ہے. کہا کیسے؟ کہا 4000 ایسی حدیثیں بنایا، حلال کو حرام کر دیا، اور ایسے 4000 ایسی حدیثیں بنایا وہاں پر کیا ہے، حرام کو حلال کر دیا، دین تو بدل گیا. تو اب میری ضرورت ہے تاکہ میں آپ کو بتاؤں کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے. تو ہارون رشید نے جواب میں کہا وہ حق یا عدو اللہ، اے اللہ کے دشمن تیری خرابی ہو، تم کو اتنی سمجھ نہیں اس دین کے اندر اللہ عز و جل نے عبداللہ بن مبارک، ابو اسحاق الفزاری جیسے محدثین کو پیدا کیا ہے جو چھانٹ کے رکھ دیں گے کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے. ہوا یہی، محدثین نے وہ کام کیا کہ تاریخ حیران ہے کہ تحقیق کا وہ اعلیٰ معیار قائم کیا کہ جس کی بنیاد پر جو صحیح ہے وہ صحیح ہے، جو ضعیف ہے وہ ضعیف ہے، جو موضوع ہے وہ موضوع اور من گھڑت ہے. تو کہ اس طریقے سے آج بھی دین اصلی شکل میں موجود ہے جس اصلی شکل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ وہ حدیث جو انتہا درجے کی ضعیف ہے وہ دین نہیں ہے، کیونکہ جب اللہ نے اپنے دین کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے پھر وہ حدیث کیسے ضعیف جدت ہو سکتی ہے. تو اسی لیے برادران اسلام، تو گویا یہ دین ساری انسانیت کے لیے ہے، قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے ہے، اور اسی شکل میں موجود ہے جس شکل میں یہ دین نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا. امام ترمذی رحمہ اللہ اپنی کتاب جامع ترمذی لکھتے ہیں اور کہتے ہیں جس کے گھر میں یہ کتاب ہے یہ سمجھ لے کہ اس کے گھر میں نبی ہے جو بات کر رہا ہے. فَكَأَنَّ فِي بَيْتِهِ نَبِيًّا يَتَكَلَّمُ، گویا کہ اس کے گھر میں نبی ہے بات کر رہا ہے. آج ہمارے مجلسوں کو دیکھو، قال اللہ کے مجلس ہو، قال رسول کے مجلس ہو، درس قرآن اور درس حدیث ہے، لوگوں میں توجہ نہیں ہے. وہی اگر مجلس دوسری قسم کی ہو پھر
پھر دیکھیے اب لوگ کس انداز سے جمع ہوتے ہیں. تو لوگوں میں شوق ہونی چاہیے کہ سنیں قرآن کے درس کو, سنیں قال الرسول کو, سنیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. یہ محدثین کی کوشش تھی کہ آج جب کوئی ہم پڑھتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ حدیث صحیح یا حسن کے درجے پر ہے, تو گویا بالکل یہ یقین رکھیے کہ وہی حدیث ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سنایا تھا. تو الغرض اس تفصیلات سے مؤلف نے یہ بتلایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تو ہو چکی ہے لیکن آپ کو مکمل دین دیا گیا تھا, تو اس کا مطلب یہ ہے اور سارے عالم کی جانب بھیجا گیا تھا, تو تا قیامت یہ دین موجود ہے اور کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے. تو لہٰذا اب آپ کے بعد کوئی اور نبی آئے گا, نبوت کا دعویٰ کرے گا, تو وہ جو ہے جھوٹا ہوگا, جیسا کہ بہت سارے دعویٰ کہ اسد انسی, مسلمہ کذاب, اور اب آخر میں جو ہے وہ غلام قادیانی, اس طریقے سے لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا اور لوگوں نے جھٹلا دیا. ایسے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے اور انہیں جھٹلایا جائے گا. جب وفات کا ذکر آیا تو مؤلف رحمہ اللہ نے ضمناً یہ بات لکھ دی کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے اور حساب و کتاب کی دلیل کیا ہے. قرآن مجید سے دلیل پیش کی ہے, منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى, ہم نے اسی مٹی سے تمہیں پیدا کیا ہے, اسی میں ہم تم کو لوٹائیں گے اور اسی سے پھر دوبارہ تم کو نکال کھڑا کریں گے. اور دوبارہ اٹھنے کے بعد جو ہے حساب لیا جائے گا, اس کے لیے بھی دلیل پیش کی ہے. اور اس کے بعد کہاں جو باس بعد الموت کا منکر ہے اس کا حکم کیا ہے, کہ اس کا حکم کافر ہے. اس کا حکم یہ ہے کہ کافر ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا, کافروں نے دعویٰ کیا کہ اٹھائے نہیں جائیں گے. مطلب جو یہ کہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا نہیں جائے گا وہ کافر ہے. اب پھر بیچ میں بات ذکر کرنے کے بعد پھر کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد ہم معلوم کر لیے, آپ کے دین کا خلاصہ ہم معلوم کر لیے, اب یہ جانیے کہ جو اگلے رسول تھے ان کی بھی بعثت کا مقصد کیا تھا. ان کا بھی مقصد یہی تھا, خوشخبری دینے والے تھے اور وہ ڈرانے والے تھے, خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے بنا کر وہ جو ہے بھیجے گئے تھے. اس دن میں مؤلف رحمہ اللہ نے ایک اور بات بتائی, وہ یہ ہے کہ رسولوں میں سب سے پہلے رسول کون ہیں اور سب سے آخری رسول کون ہیں. کہا سب سے پہلے رسول نوح علیہ السلام ہیں اور سب سے آخری رسول ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. آخری رسول ہیں ٹھیک ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن پہلے رسول نوح علیہ السلام ہیں اس میں بعض اہل علم کے اختلاف ہے کہ نہیں, آپ سے پہلے بھی رسول آ چکے ہیں. مگر پہلے رسول نوح علیہ السلام ہے, اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح, ہم نے آپ کی جانب وحی کی جیسا کہ نوح اور نبیوں کے بعد اور نبیوں کی جانب وحی کی. اور کل قیامت کے روز جب لوگ میدان محشر میں ہوں گے اور فیصلہ نہ ہوگا, پریشان رہیں گے, نوح علیہ السلام کے پاس آ کر کہیں گے آپ پہلے رسول ہیں جنہیں اللہ نے زمین والوں کی جانب بھیجا. اس سے معلوم ہوا کہ نوح علیہ السلام پہلے رسول ہیں. لیکن بعض علماء نے اس کا جواب دیا کہ نہیں, آپ سے پہلے ادریس علیہ السلام تھے, وہ بھی رسول تھے. تو کہتے ہیں کہ آپ پہلے رسول کا مطلب یہ ہے کہ شرک کے پھیلنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے رسول ہیں. نوح علیہ السلام پہلے رسول ہیں کب؟ شرک کے داخل ہونے کے بعد. تو اس سے پہلے جو رسول آئے تھے وہ جو ہے تب شرک داخل نہیں ہوا تھا. تو شرک کے داخل ہونے کے بعد, کیونکہ آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے درمیان 10 صدی گزرے اور سارے کے سارے لوگ توحید پر تھے, جب شرک آیا اس کے بعد کسے بھیجا گیا؟ نوح علیہ السلام کو بھیجا گیا. بہرحال نوح علیہ السلام پہلے رسول ہیں جس حیثیت سے بھی ہو, اور آدم علیہ السلام پہلے نبی ہیں. تو آدم علیہ السلام پہلے نبی ہیں اور نوح علیہ السلام پہلے رسول ہیں, اور آخری نبی اور آخری رسول ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اور یہ آپ جان لیں, ان رسولوں میں 5 کو اللہ عز و جل نے چن لیا ہے. وہ 5 کون ہیں؟ نوح, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کو کہا گیا اولو العزم, یہ 5 عزم والے رسول ہیں. پھر ان 5 میں 2 کو چن لیا ہے, دونوں کو خلیل بنایا. وہ کون ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام اور ہمارے نبی علیہ السلام. یہ دونوں کیا ہے؟ اللہ کے نبی. ان 2 میں 1 کو چن لیا ہے, وہ ہمارے نبی ہیں. انا سید ولد آدم
میں آدم کی اولاد کا سردار ہوں. وربک یخلق ما یشاء ویختار, تیرا رب جسے چاہتا ہے جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے. تو انسانوں میں رسولوں کو چنا, رسولوں میں ان پانچ کو چنا, پانچ میں دو کو خلیل بنایا, پھر دو میں ایک کو سب کا کیا ہے سردار بنایا. اب اس کے بعد پھر کہتے ہیں سارے رسولوں کی کیا دعوت تھی, سارے رسولوں نے کس بات سے منع کیا, تو اس بارے میں قرآن میں بے شمار آیتیں ہیں. وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا, آپ سے پہلے ہم نے جتنے رسولوں کو بھیجا پوچھو, اجعلنا من دون الرحمن آلہۃ یعبدون, کیا کسی رسول سے ہم نے کہا تھا رحمان کو چھوڑ کر دوسرے معبودوں کی عبادت کرو؟ ہر نبی نے ہر رسول نے یہی کہا ان اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, ایک اللہ کی عبادت کرو اس کے سوا کسی کوئی اور کی عبادت نہ کرو. اب یہاں جو آیت پیش کی وہ آیت یہ ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, ہم نے ہر امت میں رسول کو بھیجا یہ کہہ کر کہ تم اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو. جیسے یہ آیت پیش کی اب ایک سوال آیا طاغوت کسے کہتے ہیں, تو فوراً طاغوت کی تشریح کی. طاغوت طغا سے ماخوذ ہے, طغیانی کہتے ہیں کہ سمندر میں طغیانی آ گئی, دریا میں طغیانی آ گئی, یعنی پانی اپنی جگہ سے ہٹ کر آگے بڑھ گیا, پانی اپنے نالا میں بہنا ہے, اس کے بجائے وہ شہر میں داخلہ ہو جائے تو کہتے ہیں کہ دریا میں طغیانی آ گئی. تو گویا طغیانی کا معنی حد سے آگے بڑھنا, جو حد ہے وہ حد سے آگے بڑھنے کو کیا کہیں گے طاغوت کہیں گے. تو ابن القیم رحمہ اللہ نے اس کے بارے میں کہا ہے طاغوت ہر اس بندے کو کہیں گے جو اپنے حد سے آگے بڑھ جائے, ہر وہ بندہ جو اپنے حد سے آگے بڑھ جائے اس کو کیا کہیں گے طاغوت کہیں گے, چاہے وہ معبود کی شکل میں ہو یا مدبو کی شکل میں ہو یا مطاع کی شکل میں ہو. ذرا اس کا معنی سمجھیے, چاہے وہ معبود ہو یعنی چاہے اس کی عبادت کی جائے, مثلا کسی درخت کی اگر عبادت کی جاتی ہے تو وہ ہے طاغوت, کیونکہ اس کا کام یہ نہیں کہ اس کی عبادت کی جائے, وہ اپنے حد سے آگے بڑھ گیا. سورج کی عبادت کی گئی تو وہ کیا ہوا طاغوت, اس لیے کہ وہ اپنے حد سے آگے بڑھ گیا. تو گویا معبود صرف اللہ عز و جل ہے, تو کوئی اور اگر معبود بن گیا وہ اپنے حد سے آگے بڑھ گیا. اچھا مدبو کا مطلب وہ علماء جن کی پیروی کی جاتی ہے. اب حلال و حرام کس کا کام ہے؟ اللہ عز و جل کا کام ہے. حلال وہی ہے جسے اللہ حلال کرے, حرام وہی ہے جسے اللہ حرام کرے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر حلال و حرام کیے ہیں تو یہ آپ کی جانب وہی کی گئی ہے. اب اگر کوئی عالم کہے یہ حلال ہے, کوئی عالم کہے یہ حرام ہے اور اس کی اتباع کی جاتی ہے تو وہ بھی طاغوت ہے. جیسا کہ ادیب ابن حاتم کی وہ حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ تم اپنے علماء کی عبادت کرتے ہو, کہا نہیں, اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ, کہا یہ بات نہیں, اللہ نے حلال کیا تمہارے علماء نے حرام کیا, اللہ نے حرام کیا تمہارے علماء نے حلال کیا, تم نے اللہ کے بات کو چھوڑ کے علماء کی بات مان لی, کہا ہاں, کہ یہی ان کی عبادت ہے. تو گویا چاہے عبادت کسی کی جائے وہ بھی طاغوت, چاہے اللہ کے خلاف حکم کے خلاف کسی کی اتباع کی جائے وہ بھی طاغوت, یا ایک مطاع کہ جس کے فیصلے کو مانا جائے یعنی حاکم. یعنی طاغوت ہر چیز جو اپنے حد سے آگے بڑھ جائے, چاہے وہ معبود ہو جس کی عبادت کی جائے, چاہے وہ مدبو ہو جس کی پیروی کی جائے یعنی علماء, چاہے وہ مطاع یعنی حاکم ہو جس کی اطاعت کی جائے. لا طاعت للمخلوق فی معصیت الخالق, خالق کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی اطاعت نہیں ہے. تو گویا دو باتیں ہیں, اللہ کی عبادت کرو, طاغوت کا انکار کرو, اور جو طاغوت کا انکار کیا اور اللہ پر ایمان لایا اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس نے مضبوط کرے کو پکڑ لیا ہے جسے ٹوٹنا نہیں, یعنی توحید کو پکڑ لیا ہے. اب اس کے بعد کہتے ہیں پانچ بڑے طاغوت ہیں, طاغوت کی تعریف کی جو حد سے آگے بڑھے, کہا پانچ بڑے طاغوت ہیں, ان میں سب سے بڑا ابلیس, کہا اللہ اس پر اللہ کی لعنت ہو یا کہ اللہ نے اس پر لعنت کی, دونوں معنی آتے ہیں, اس پر اللہ کی لعنت ہو یا کہ اللہ نے اس پر اپنی لعنت کی, دونوں معنی ہیں. تو ابلیس سب سے بڑا طاغوت ہے کیونکہ وہ اپنے حد سے آگے بڑھ گیا. حد کیا ہے؟ اس کو اللہ کا حکم ماننا تھا, اس نے انکار کیا,
سجدہ نہیں کیا تو اپنے حد سے آگے بڑھا نہیں بڑھا تو گیا وہ طاغوت ہوا. ایسے ایسا شخص جس کی عبادت کی جائے اور وہ اس سے خوش ہو, تو اس کا مطلب ایسا شخص جس, آج بہت سارے لوگ ہیں جو لوگوں سے اپنی عبادت کرواتے ہیں یا لوگ عبادت کرتے ہیں وہ اس سے خوش ہوتے ہیں. ایسا شخص حکم نہیں دیا مگر لوگ عبادت کرتے ہیں اور وہ اس سے خوش ہو, وہ بھی طاغوت. اور تیسرا ہر وہ شخص جو لوگوں سے کہے کہ میری عبادت کرو, تو گویا جس کی عبادت کی جائے وہ خوش ہے, یا کہ جو لوگوں سے کہے میری عبادت کرو, دونوں ہیں طاغوت. اب یہاں سے بات معلوم ہوئی کہ لوگ جو عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت کرتے ہیں یا کہ ان کی ماں مریم کی عبادت کرتے ہیں وہ طاغوت نہیں ہے, کیونکہ نہ وہ اس سے خوش ہیں نہ انہوں نے اس کا حکم دیا ہے. کل قیامت کے روز میدان محشر میں اللہ عز و جل دونوں عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے, اَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, کہ تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو معبود بنا لو اللہ کو چھوڑ کر, تو عیسیٰ علیہ السلام براءت کا اعلان کریں گے, نہیں, جب تک میں رہا میں صرف تیری عبادت کی دعوت دیتا رہا, جب میں چلے گئے تو نگران تھا. تو گویا اس طریقے سے تو عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت ہوتی ہے اور اس طریقے سے ان کی ماں مریم کی عبادت, مگر طاغوت نہیں ہے. کیوں؟ نہ وہ اس پہ راضی ہیں اور نہ انہوں نے اس کا حکم دیا ہے. اب اس کے بعد یہ کہا, جو علم غیب کا دعویٰ کرے یا علم غیب میں سے کسی چیز کا دعویٰ کرے وہ بھی طاغوت ہے, کیونکہ غیب کا علم کس کے پاس ہے؟ اللہ عز و جل کے پاس ہے. تو یہ اپنے حد سے آگے بڑھ گیا. جو اپنے حد سے آگے بڑھ جائے وہ کیا ہے؟ طاغوت ہے. اور اس طرح سے جو شخص اللہ کے نازل کردہ حکم کو چھوڑ کر کسی اور طریقے پر فیصلہ کرتا ہے وہ بھی ہے طاغوت. ذرا اس میں تفصیل ہے. یعنی اللہ نے ایک حکم نازل کیا ہے, اس کو چھوڑ کر کسی اور طریقے پر فیصلہ کرتا ہے. مثلا وراثت کا مسئلہ لے لو, بیٹا کے لیے اتنا ہے بیٹی کے لیے اتنا ہے, لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ, کہ یہ کہہ رہا دوہرا, یعنی لڑکے کو لڑکی کے مقابل میں دو حصہ ملے گا. اب کوئی کہ میرا فیصلہ یہ ہے کہ دونوں کو برابر دیا جائے, تو طاغوت. اللہ کے حکم کو چھوڑ کر اپنے منسا اپنے مقصد سے وہ فیصلہ کرتا ہے, طاغوت ہے, کیونکہ اپنے حد سے آگے بڑھ گیا ہے. ایسے دوسری باتیں ہیں. تو یہاں پر ایک بات یہ ہے کہ علماء نے تفصیل بیان کی ہے, وہ یہ ہے کہ جو شخص ایسا فیصلہ کرتا ہے اس کے عقیدے کو دیکھنا ہے, کیا وہ اس فیصلے کو پہ راضی ہے فیصلہ کرنے والا, یا کہ کیا وہ یہ سوچ کے فیصلہ کرتا ہے کہ اس کا فیصلہ اللہ کے فیصلے سے اچھا ہے, یا کہ اس کا فیصلہ حق ہے اللہ کا فیصلہ ناحق ہے. ایسی صورت میں وہ طاغوت ہے. لیکن بسا اوقات انسان مجبور ہوتا ہے, جیسے کہ آج کل کے جج وغیرہ جو ہوتے ہیں جو عدالت میں کام کرتے ہیں, تو وہ اپنے ایک ڈیوٹی کو نبھاتے ہیں لیکن دل میں یہ ہے کہ یہ فیصلہ صحیح نہیں ہے, ایسے صورت میں اس کو طاغوت نہیں کہیں گے, کیونکہ بہت سارے مسائل ایسے ہیں جن کا تعلق کس سے ہوتا ہے؟ عقیدے سے ہوتا ہے. تو کوئی شخص اگر وضعی قانون کے تحت فیصلہ کرے اور یہ کہے کہ وضعی قانون اللہ کے فیصلے کے مقابل میں اچھے ہیں, یا کہ یہی صحیح ہے اللہ کا فیصلہ غلط ہے, یا کہ اللہ کا فیصلہ اس سے کمتر ہے, تو وہ پھر کیا ہے؟ طاغوت ہے. تو اس تفصیل کے ساتھ یہ پانچ چیزیں ہیں. اب آخری سوال یہ ہے, اس دین کی حقیقت کیا ہے؟ جو دین آپ پڑھے ہیں, کہا اس دین کی بنیاد اسلام ہے. اسلام سے مراد توحید, دین کی بنیاد اسلام ہے. اس کا مراد حدیث ہے طبرانی کبیر کی کہ دین کی بنیاد اساسہ اسلام, تو اس کا مراد دین کی بنیاد توحید ہے. توحید نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے, مین اور اہم بات توحید ہے. ایسے ہی پوچھا گیا تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم, عمر بن عائشہ نے پوچھا تھا کہ جاہلیت میں ایک شخص عبداللہ بن جدعان ہزار حاجیوں کو کھلاتا تھا اور پلاتا تھا, انفا ادالے کا رسول, کہا نہیں, کیونکہ توحید ہی نہیں اس کے پاس. کبھی اس نے نہیں کہا میرے رب مجھے قیامت کے روز بخش دے, اللہ کو رب ہی نہیں مانا ہے. تو دین کی بنیاد کیا ہے؟ توحید, یعنی عقیدہ. دین کا ستون جو پلر ہے اسلام. تو گویا نماز پلر کیا ہے؟ نماز. گویا جس نے نماز نہیں پڑھی اس نے ستون کو گرا دیا. اور تیسری چیز یہ ہے, اس کی انتہائی بلندی کیا ہے؟ جہاد فی سبیل اللہ ہے. تو گویا یہ اس دین کی جو ہے حقیقت ہے. تو جہاد ہر لحاظ سے ہے,
جہاد بالنفس بھی ہے، جہاد بالمال بھی ہے، جہاد بالسیف بھی ہے، جہاد بالقلب بھی ہے، جہاد باللسان بھی ہے، جہاد بالید بھی ہے. جہاد کا معنی انتہا درجے کی کوشش کرنا، یہ اس دین کی حقیقت ہے. تو اس طرح سے الحمدللہ یہ کتاب ختم ہو گئی. اس سے آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کہ شروع میں جو اس کتاب کے بارے میں تذکرہ کیا گیا تھا، شیخ ابن باز رحمہ اللہ کا قول کہ یہ کتاب عقیدے کے باب میں انتہائی اہم کتاب ہے، یا کہ شیخ الاسلام کے پوتے نے جو کہا تھا کہ یہ کتاب اپنے اختصار کے باوجود طالب ہدایت کے لیے بہت ہی اہم کتاب ہے، اس کا نفع بہت زیادہ ہے. آپ نے اندازہ لگا کتاب گرچہ بہت چھوٹی سی کتاب ہے لیکن بہت ہی اہم کتاب ہے، بڑی اہم معلومات اس کتاب کے اندر درج ہیں. اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہم ساری باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کتاب کو بار بار پڑھنے کی توفیق دے، اور اس کتاب کی معلومات کو آگے ہمیں پہنچانے کی اللہ عز و جل توفیق دے. یہ مجلس ہمارے لیے حجت ہے، ہمارے خلاف بھی حجت بن سکتی ہے اگر ہم اس مجلس کی باتوں پر عمل نہ کریں اور اسے ہم آگے کے جانب نہ پہنچائیں. تو لہٰذا تمام حاضرین و حاضرات سے میرا کہنا یہ ہے کہ اس کتاب کو بار بار پڑھیں، اللہ عز و جل ہمیں ان ساری باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی نبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اور اللہ عز و جل ان لوگوں کو جزائے خیر دے جنہوں نے اس مجلس کا انتظام کیا اور اس مجلس کو یہاں جمع کیا. اللہ عز و جل ان ساری ان کی کوششوں کو قبول فرمائے اور انہیں ان کے میزان حسنات میں شامل فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ نبی کرم وسلم.